زیڈ نیوز کے معزز سامعین کو السلام علیکم۔ دوستو، بھارت کی شکست کے بعد آئی سی سی کی چھوٹی سی حرکت نے ہندوستانیوں کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ دوستو، سنسنی خیز سیمی فائنل کے بعد آئی سی سی کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے سوال کیا گیا، ہاں بھائی ہندوستانیوں کیسا محسوس کر رہے ہو؟ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو لازمی سے شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ دوستو، بھارت کی شکست کے بعد آئی سی سی کی چھوٹی سی حرکت نے ہندوستانیوں کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ دوستو، سنسنی خیز سیمی فائنل کے بعد آئی سی سی کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے سوال کیا گیا، ہاں بھائی ہندوستانیوں کیسا محسوس کر رہے ہو؟ دوستو، ٹویٹ پر ہندوستانی شائقین کرکٹ غصے سے پاگل ہو گئے۔ دوستو، تفصیلات کے مطابق ورلڈ کپ سیمی فائنل میں نیوزی لینڈ کے ہاتھوں شکست کے بعد آئی سی سی کے ٹویٹ اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ کی گئی، دوستو، جس پر ہندوستانی شائقین کرکٹ خاصے غصے میں دکھائی دیتے ہیں۔ دوستو، بھارت کی شکست کے بعد آئی سی سی کے ٹویٹ اکاؤنٹ سے سوال کیا گیا، ہاں بھائی ہندوستانیوں کیسا محسوس کر رہے ہو؟ دوستو، اس ٹویٹ کے بعد ہندوستانی شائقین کرکٹ آپے سے باہر ہو گئے اور سوشل میڈیا پر آئی سی سی کی سوشل میڈیا ٹیم کے خلاف محاذ کھول دیا۔ دوستو، واضح رہے کہ ورلڈ کپ 2019 کے پہلے سیمی فائنل میں نیوزی لینڈ نے بھارت کو 18 رن سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائر کر لیا تھا۔ دوستو، نیوزی لینڈ کون سی ٹیم کے ساتھ فائنل کھیلے گی، آسٹریلیا یا انگلینڈ؟ ہمیں اپنا جواب کومنٹ میں لازمی دیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کرکٹ کی لیٹسٹ نیوز سب سے پہلے تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔